निखार लेता हूं वक्त अपना गुजार लेता हूं, मुश्किलें जब भी घेर ले को पुकार लेता हूं, मैं नबी को पुकार लेता हूं। तकदीर के लिखे पे न जा, तकदीर के लिखे पे न जा और भी कुछ मांग, महदूद नहीं उनकी अता और भी कुछ मांग। मांगी थी रबिया ने तो जन्नत में हुजूरी, आका ने मगर उसे कहा और भी कुछ मांग। क्या बात है दाताओं के दाता की नियादी, हर चीज मुझे दे के कहा और भी कुछ तो जिसका कोई सानी नहीं, जिसका कोई सानी नहीं, वो नबी हमारा है। जिसका कोई सानी नहीं वो नबी हमारा है, वो नबी हमारा। सरकार के नाम की गूंज पड़ जाए, वो नबी हमारा है। जिसका कोई सानी नहीं वो नबी हमारा। ताहा दिया शाना वाला नबी, बेमिसल नबी, बेमिसाल नबी। जाओ सारी दुनिया देख लो कितने नहीं ऐसा लजपाल नबी, वो नबी हमारा है, वो नबी हमारा। अगर आपका नबी के साथ तल्लक है तो बाबाजे बुलंद कहते हैं कि वो नबी हमारा है, वो नबी हमारा। जिसका कोई सानी नहीं, जिसका कोई सानी नहीं, नबी हमारा है। मुस्तफा की अजमत का हद है ना किनारा है, मुस्तफा की अजमत का हद है ना किनारा। देखिए हमारा नबी जो हबीबे दाबर है,
مکینِ خضرا ہے جو حبیبِ داور ہے جو مکینِ خضرا ہے سیدہ کا بابا ہے سیدہ کا بابا ہے آمنہ کا پیارا ہے سیدہ کا بابا ہے آمنہ کا یہ شعر جن ان خوش نصیبوں کی نظر کر رہا ہوں جن کا سرکار کے دربارے دربار گوہر بار میں آنا جانا رہتا ہے یہ شعر سنیں دیکھیں اس امید پر میں بھی آ کھڑا ہوں چوکھٹ پر اس امید پر میں بھی آ کھڑا ہوں چوکھٹ پر وہ کبھی تو پوچھیں گے کون غم کا مارا ہے وہ کبھی تو پوچھیں گے کون غم کا مارا ہے کہیے وہ کبھی تو پوچھیں گے کون غم کا مارا ہے زور پر ہو طوفاں بھی ڈگمگائے نہیں ابھی زور پر ہو طوفاں بھی ڈگمگائے نہیں ابھی آپ کر کرم کر دیں سامنے کنارا ہے آپ کر کرم کر دیں سامنے کنارا آپ ہی کی چوکھٹ کے یا نبی بھکاری ہیں آپ ہی کی چوکھٹ کے یا نبی بھکاری ہیں آپ ہی کے ٹکڑوں پر آپ ہی آپ ہی کی چوکھٹ کے یا نبی بھکاری ہیں آپ ہی کے ٹکڑوں پر یا نبی گزارا ہے آپ ہی کے ٹکڑوں پر بھولے نہ نیازی کبھی بھول کر بھی یاد نبی بھولے نہ نیازی کبھی بھول کر بھی یاد نبی ان کو بھول جانا ہی اصل میں خسارہ ہے جس کا کوئی ثانی نہیں دیکھیں یہ قبلہ
حاجی صاحب کی ایک فرمائش ہے صاحب خانہ کی, تو اس کے میں چند شعر پڑھوں گا. ایک اور نعت کی فرمائش ہے, اس کے بھی میں دو تین شعر ہی پڑھوں گا, اپنے ٹائم میں پڑھوں گا انشاءاللہ. ابھی آپ کے بعد نہیں آئی, میں نے در رسول پہ سر کو جھکا, میں نے در رسول پہ سر کو جھکا دیا, میرا نصیب میں نے جگا دیا, میرا نصیب میرے نبی نے جگا. ذکر رسول کتنا مزہ دیا, ذکر رسول پاک نے کتنا مزہ دیا, غم خانہ حیات کو جنت بنا دیا, غم خانہ حیات کو جنت بنا. دیکھیں ہمارا آقا مولا وہ آقا مولا ہے جس کے ذکر خیر پر آپ کی آواز نہیں نکل رہی, لیکن ہمارا آقا مولا دیکھیں ایسا کریم ایسا سخی اور کون ہے, ایسا کریم ایسا سخی اور کون ہے کہ منگتا جو آیا مانگنے, منگتا جو آیا مانگنے سلطان بنا دیا, منگتا جو آیا مانگنے سلطان. اور اس پر ہوئی ہے, اس پر ہوئی ہے رحمت مولا کی بارشیں, واللہ باللہ ثم تلا, اس پر ہوئی ہے رحمت مولا کی بارشیں, جس نے نبی کے نام پر سب کچھ لٹا دیا, جس نے نبی کے نام پر جس نے نبی کے نام پر سب کچھ لٹا دیا, جس نے نبی کے نام پہ مانگا نیازی میں نے جو صدقہ بطول کا, میرے نبی نے میری طلب سے سوا دیا, میرے نبی نے میرے
فیصل آباد سے آئے ہوئے لیور فیڈز والے حاجی محمد انور صاحب سے درخواست ہے کہ وہ جناب عبدالستار نیازی کو شیلڈ اور کتاب مرحمت فرمائے. بھائی ابھی میں نہیں لوں گا, میرا وقت نہیں ہے, ابھی تو میں دے رہا ہوں. یہ ایک فرمائش تھی, اس کے تین شعر میں پڑھوں گا. خوب سے خوب مدینے کا سفر لگتا ہے, خوب سے خوب مدینے کا سفر لگتا ہے. کہیے خوب سے خوب مدینے کا سفر. بخدا میں نے بھی بڑے سفر کیے ہیں, لیکن جو مدینے پاک کا سفر ہے اس سے آگے کوئی سفر نہیں. تو باواز بلند کہہ دیں, خوب سے خوب مدینے کا سفر تا ہے, خوب سے خوب مدینے کا سفر. تجلی کا معنی سمندر بھی دیکھا, یہ مانا کہ پیران نے کلیئر بھی دیکھا, خواجہ کے روضے کا منظر بھی دیکھا, درے گا اس پر سر جھکا کر بھی دیکھا, مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا, خوب سے خوب مدینے کا سفر لگتا ہے, خوب سے خوب مدینے کا سفر ہے. ذرا ان راہوں کا بھی رش کے کمر لگتا ہے. دیکھیں شیر سنیں, یا نبی آپ کی رحمت کا سہارا ہے ہمیں, ورنہ مال کے انجام سے ڈر لگتا ہے, ورنہ مال کے انجام سے ڈر لگتا ہے. آخری شعر ہے, اس میں میں نے بہت سے دلوں کی ترجمانی کی ہے. یہ ہمارے حاجی صاحب ہیں, ان کے ملنے والے یہاں جتنے بیٹھے ہیں اسٹیج پر یا میں سے, تو جو اصل وجہ ہے یہاں تک پہنچنے کی وہ کیا ہے؟ دیکھیں بات تو میں نے اپنی کی ہے, لیکن جو شاعر کی آواز ہوتی ہے وہ قوم کی آواز ہوتی ہے. شعر سنیں, پیار کرتا ہے نیازی جو زمانہ مجھ سے, یہ میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے, یہ میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے, خوب سے خوب مدینے کا سفر لگتا ہے, خوب سے. یہ میری ایک ہی بات ہے, یہ میرا کچھ ردیف ہی آ رہی ہے نا, یہ میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے. یہ جو لگتا ہے نا, یہ یقین میں شامل ہے.